خالق نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا سب نور کو ملا کے محمد بنا دیا تیرا جلوہ یا محمد تیرا جلوہ یا محمد تیرا جلوہ یا محمد
کہنے لگے شاہ امم میاں تم نے تو دیکھا ہے جہاں ارے بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم ایک دن یوں جبرائیل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے تو دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم کی عرض جبرائیل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم آفاق ہاگر دید ام میرے بتاور زید ام بسیار خوبا دید ام لیکن تو چیزیں دی گری تیرا جلوہ یا محمد تیرا میری آرزو محمد میری جستجو مدینہ تیرا جلوہ یا محمد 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 تیرا آنکھ والا ہی دیکھے تیرا جلوہ یا محمد رسول ایک دن جبریل تھے کھڑے فخرِ درازِ عمر کو دل میں لیے ہوئے پیشِ رسول ایک دن جبریل تھے کھڑے فخرِ درازِ عمر کو دل میں لیے ہوئے ہنس کر یوں جبرائیل سے کہنے لگے شاہِ امم ہنس کر یوں جبرائیل سے کہنے لگے نبی اے جبرائیل کیا عمر ہے تمہاری یہ بتلاؤ تو صحیح ارے کی عرض جبرائیل نے یا سید البشر مجھ کو تو اپنے بارے میں بس اتنی ہے خبر کہ ہوتا ہے سر عرش تلو ایک ستارہ ارے 70,000 سال کے بعد دوبارہ اب اندازہ اندازہ میری عمر کا کیجئے شہے والا میں نے 70,000 مرتبہ دیکھا ہے وہ تارہ یہ کہہ کے مصطفیٰ نے کہا جان سکو گے اے جبرائیل وہ تارہ اگر دیکھا تو پہچان سکو گے یہ کہہ کے سرکار نے سر سے امامہ جو ہٹایا پیشانی ہے پیشانی ہے نبی میں وہ تارہ نظر آیا تیرا جلوہ یا محمد تیرا
بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله ارے وہ زمین سے عرش پہ بے گما کبھی عرش سے سوئے لاما کا وہ نظر نظر میں کہاں کہاں ابھی تھے یہاں ابھی ہے وہاں وہ خدا کے پاس ہے مصطفیٰ بلغ الاولا بکمال ہی وہ احد سمد کے نقاب میں وہ ادن منا کے باب میں وہ تجلیوں کے صحاب میں کبھی مسکرائے حجاب میں تو فرشتے بولے کہ مرحبا کشف الدجا بجمال ہی وہ جو انبیاء کے کمال تھے وہ اویسیا کے بلال تھے یہ حضور ہی کے خصال تھے وہ جو کربلا کے جلال تھے وہ خدا کے بعد بزرگ تھا حسنت جمیع و خصال ہی یہی برد تھا یہ ورود تھا یہی مومنوں کا درود تھا یہی قدسیوں کا وجود تھا یہی ہست تھا یہی بود تھا صلو علیہ وآلہ تیرا جلوہ یا محمد تیرا Yeah.